هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس نشست میں ہم آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی کی معرفت کے تعلق سے کچھ سوالوں کا جواب دینا چاہتے ہیں۔ بعض لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ مانے جانے کے قابل نہیں ہے، اور اس عقیدے کے پیش نظر چونکہ اللہ نظر نہیں آتا لہذا اس کو بھی ماننے کا کوئی معقول جواز موجود نہیں ہے، لہذا ہم اگر اللہ کو نہ مانیں تو اس میں کیا حرج ہے، یہ ایک سوال کیا جاتا ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ دنیا میں جو چیزیں نظر نہیں آتی، جنہیں آنکھوں سے دیکھنا ممکن نہیں ہے، کیا ایک عقل مند آدمی یا کوئی بڑے سے بڑا سائنسداں ان کے وجود کا انکار کر دیتا ہے؟ کیا ایسا ہے؟ جواب نفی میں ہے، اس لیے کہ بہت ساری چیزیں ایسی موجود ہیں جو آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی مگر لوگ ان کے وجود کے اوپر یقین رکھتے ہیں۔ مثلا انسان کا ایک دانت ہے، اس دانت کے اندر لاکھوں بیکٹیریا کلبلاتے رہتے ہیں، کیا انسان نے اپنی آنکھوں سے دانتوں کے نیچے ان لاکھوں بیکٹیریا کو دیکھا ہے؟ ظاہر ہے کہ انسان نے اپنی آنکھوں سے ان جراثیم کا مشاہدہ نہیں کیا ہے۔ تو کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ دانتوں کے نیچے وہ بیکٹیریا موجود نہیں، وہ جراثیم موجود نہیں، جبکہ وہ وہاں موجود ہیں؟ اور ایک نقطہ یہاں قابل غور ہے، وہ یہ کہ اگر کسی جرثومے سے یہ پوچھا جائے، کسی بیکٹیریم سے یہ پوچھا جائے کہ انسان کے وجود کو تم تسلیم کرتے ہو، تو دانتوں کے نیچے ان لاکھوں بیکٹیریا میں سے ہر بیکٹیریم یہ بولے گا کہ میں انسان کے وجود کو تسلیم نہیں کرتا، اس لیے کہ انسان میری نگاہوں سے اوجھل ہے۔ بیکٹیریم جرثوما انسان کے سراپا کا، اس کے وجود کا اس وقت مشاہدہ کر سکتا ہے جب وہ دانتوں سے نکل کر کے خارج میں آ جائے، باہر آ جائے۔ ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کائنات سے باہر ہے، وہ کیسے دکھائی دے سکتا ہے؟ اگر وہ کائنات کے اندر ہوتا تو اس کا دکھائی دینا ممکن تھا، لیکن جب وہ کائنات کے باہر ہے تو ایک انسان اللہ تبارک و تعالی کا مشاہدہ اور اس کا دیدار کیسے کر سکتا ہے، اس کو کیسے دیکھ سکتا ہے؟ یہ تو ایسے ہی ہوا جیسے اس جرثومے سے یہ پوچھا گیا کہ کیا تو انسان کے وجود کا اقرار کرتا ہے، اس انسان کے وجود کو مانتا ہے؟ وہ یہی کہے گا کہ میں انسان کے وجود کا انکار کرتا ہوں، جبکہ وہ انسان کے منہ میں ایک دانت کے نیچے ہے۔ وہ انسان کے وجود کا اس وجہ سے انکار کر رہا ہے کہ وہ اندر ہے، اگر وہ باہر نکال دیا جائے، باہر سے وہ انسان کے وجود کا مشاہدہ کرے تو یقیناً وہ انسان کے وجود کا اقرار کر لے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی دکھائی نہیں دے رہا ہے، اس دکھائی نہ دینے کی وجہ سے اس کے وجود کا انکار جہالت اور لا علمی پر مبنی ہے، اور سائنس بھی اس نظریے کی اور اس عقیدے کی بھرپور تائید نہیں کرتی ہے، اس لیے کہ سائنس بھی پہلے سپوزیشن کی راہ سے کسی نظریے اور کسی لا تک پہنچتی ہے، اس کو بھی کسی نظریے اور کسی قانون تک پہنچنے کے لیے کسی مفروضے کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ جب تک کسی چیز کو وہ سپوز نہ کرے، فرض نہ کرے، تب تک وہ ایک قدم
آگے نہیں بڑھ سکتا. گویا کی تحقیق کے میدان میں اترنے سے پہلے مفروضے کے میدان میں اترنا ضروری ہے. تو اللہ کے نہ دکھائی دینے سے یہ لازم نہیں آتا کہ اللہ موجود نہیں ہے. عام طور پر دنیا میں ہم چیزوں کو اور ان کے وجود کو ان کی صفت سے مانتے ہیں، ان کے آثار کو دیکھ کر مانتے ہیں. مثلا ایک بلب جل رہا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کہ بجلی موجود ہے. اب بجلی کو تو آپ نے دیکھا نہیں، بلب کا جلنا بجلی کا اثر ہے، بجلی کی صفت ہے. پنکھا چل رہا ہے، ہم کہتے ہیں کہ بجلی موجود ہے اس لیے کہ پنکھا چلانا یہ بجلی کی صفت ہے اور پنکھے کا چلنا یہ بجلی کا اثر ہے. ہم دنیا میں چیزوں کو اس وجہ سے مانتے ہیں بغیر دیکھے ہوئے کہ ان کا اثر موجود ہے. تو کیوں نہ کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آثار کو دیکھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کا اقرار کیا جائے، آثار کو دیکھ کر کے مؤثر کا اقرار کیا جائے، نظم کو دیکھ کر کے ناظم کا منظم کا اقرار کیا جائے، ڈسپلن کو دیکھ کر کے اس کائنات کے پیچھے کسی مدبر، کسی پلانر، کسی منتظم کا وجود تسلیم کیا جائے. یہ بات عقل کے خلاف نہیں ہے. ثابت یہ ہوا کہ اگر کوئی چیز نظر نہ آئے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ موجود ہی نہیں ہے. بجلی کی مثال سے وہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے. بجلی کی مثال کے اندر ایک اور باریک بات پوشیدہ ہے، وہ یہ کہ بجلی ایک ہے لیکن ایک ہی چیز لاکھوں کام کرتی ہے. بلب اسی سے جلتا ہے، پنکھا اسی سے چلتا ہے، موٹر اور گاڑیاں اسی سے چلتی ہیں، بڑی بڑی مشینیں اسی سے چلتی ہیں. تو چیز ایک ہے مگر کام لاکھوں کرتی ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے اور ایک ہی ذات بے شمار کام کر رہی ہے. یہ ماننا ضروری نہیں ہے کہ ایک کام کوئی اور کر رہا ہے، دوسرا کام کوئی اور کر رہا ہے. اور یہ نظریہ بالکل صحیح نہیں ہے کہ ایک ذات اتنے بے شمار کام کیسے کر سکتی ہے. بجلی ہے آپ کے سامنے، ایک ہے مگر لاکھوں کام طرح طرح کر رہی ہے. بجلی کی اس مثال میں ایک اور دقیق اور باریک بات موجود ہے، ناظرین کرام اس کے اوپر غور کریں. بجلی کی شکل کیا ہے؟ کسی نے دیکھا ہے؟ نہیں. لیکن اس کی کوئی شکل ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اس کی کوئی شکل ہے؟ آپ نے دیکھا نہیں کہ وہ کس شکل کی ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ ہے، ہم مانتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی آنکھیں ہیں، مانتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیر ہیں، ہم مانتے ہیں. لیکن لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں، اسے کسی چیز سے مشابہ قرار نہیں دیا جا سکتا. ناظرین اکرام، وہ چڑھتا بھی ہے اترتا بھی ہے، لیکن اس کا چڑھنا اترنا کیسا ہے ہم اس کی کیفیت نہیں بتا سکتے. دلیل کے طور پر بخاری کتاب الجمعہ کی یہ روایت پیش نظر رکھیں. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ينزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الاخر یقول من یدعونی فاستجیب له من یسالونی فاعطیہ من یستغفرنی فاغفر له رواہ البخاری فی کتاب الجمعہ. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجمعہ کے اندر لائے، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارا رب ہر رات آسمان دنیا تک اترتا ہے. کب؟ حین یبقى ثلث اللیل الاخر، جب رات کا آخری تہائی باقی رہ جاتا ہے. اور وہ کہتا ہے من یدعونی فاستجیب له، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا کو قبول کر لوں. من یسالونی فاعطیہ، کون ہے جو مجھ سے کچھ سوال کرے میں اس کے سوال کو پورا کر دوں. من یستغفرنی، کون گنہگار ہے جو اپنے گناہوں کی معافی مجھ سے چاہے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں. من یستغفرنی فاغفر له. اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی چڑھتا بھی ہے اترتا بھی ہے. اب کوئی یہ کہے کہ جیسے انسان چڑھتا ہے اور اترتا ہے، بلندی سے نیچے آ جائے تو کہتے اتر گیا اور پستی سے بلندی کی طرف چلا گیا تو کہتے چڑھ گیا، تو یہ ایک چڑھنا ہمارے مشاہدے میں. اگر ہم یہ سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا چڑھنا اترنا اس طریقے کا ہے تو یہ کہنا صحیح نہیں ہے، یہ عقیدہ صحیح نہیں ہے. بلکہ اس کا چڑھنا اور اترنا کسی اور طریقے سے ہو سکتا ہے جس کا مشاہدہ انسان نے نہیں کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی
موجود ہے، عدم رویت، عدم وجود کو مستلزم نہیں ہے۔ کسی چیز کا دکھائی نہ دینا اس کے نہ ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ دوسرا سوال یہ کرتے ہیں کہ ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ یہ سوال عام طور پر کیا جاتا ہے، اور یہ سوال کچھ نیا نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث کے اندر اس کی وضاحت فرمائی ہے۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشیطان یاتی احدکم فیقول من خلق السماء فیقول اللہ عز و جل فیقول من خلق الارض فیقول اللہ عز و جل فیقول من خلق اللہ فاذا احس احدکم بشیء من هذا فلیقل آمنت باللہ و برسلہ۔ رواہ احمد فی مسندہ۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو ایسے ہی جو حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے۔ ترجمہ سن لیں، ترجمہ یہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی کے پاس شیطان آتا ہے اور اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آسمان کو کس نے پیدا کیا؟ آدمی اس کا جواب دے لیتا ہے، کہتا اللہ نے پیدا کیا، اور کس نے پیدا کیا؟ پھر وہ سوال کرتا ہے من خلق الارض، زمین کو کس نے پیدا کیا؟ تو کہتا اللہ عز و جل، اللہ نے پیدا کیا۔ پھر اب تیسرے اسٹیپ کے اوپر، تیسرے مرحلے میں اس سے یہ ایک نازک سوال کرتا ہے تاکہ انسان کا عقیدہ بگڑ جائے۔ کیا کہتا ہے؟ بھئی آسمان کو اللہ نے پیدا کیا، زمین کو اللہ نے پیدا کیا، من خلق اللہ، تو پھر اللہ کو پیدا کرنے والا کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب نہیں دیا، فرمایا فَإِذَا أَحَسَّ أَحَدُكُمْ بِشَيْءٍ مِّنْ هَذَا فَلْيَقُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ وَبِرُسُلِهِ، تم میں سے کسی کے دل میں اس طریقے کا احساس جاگے، تم میں سے کسی کے دل میں یہ وسوسہ پیدا ہو کہ بھئی ساری چیزوں کا پیدا کرنے والا اللہ، تو پھر اللہ کا پیدا کرنے والا کون؟ اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ تو اس وقت جب یہ احساس پیدا ہو تو یہ سمجھ لے کہ یہ شیطان کی طرف سے وسوسہ ہے۔ اس وقت بس اتنا کہے فَلْيَقُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ وَبِرُسُلِهِ، کہ میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا۔ اس لیے کہ عقلی طور پر اس کا جواب دیا جا سکتا ہے، مگر سارے لوگ عاقل نہیں ہوتے، اتنے ذہین نہیں ہوتے کہ شیطان کے اس وسوسے کو علمی طور سے دفع کر سکیں۔ وہ کسی اضطراب میں مبتلا ہو سکتے ہیں، لہذا سب سے سیف اور بہترین طریقہ یہ ہے کہ آدمی بس اتنا کہہ دے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان لاتا ہوں۔ ناظرین کرام، ایک چھوٹے سے بریک کے لیے ہم یہاں رکتے ہیں، انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بحث یہ چل رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں، اگر کوئی یہ کہے کہ اس کو کس نے پیدا کیا، تو سب سے سیف طریقہ یہ ہے کہ وہ یہ کہہ دے کہ میں اللہ پر اور اس کے رسولوں کے اوپر ایمان لاتا ہوں، بس دیگر علمی بحثوں میں نہ پڑے اگر وہ اس کا اہل نہیں ہے۔ رہا اس سوال کا جواب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا، اگر علمی انداز میں اس سوال کا جواب جاننا چاہیں تو جواب اس طریقے سے بھی دیا جا سکتا ہے، پیش کیا جا سکتا ہے کہ ایک زیرو ہے، زیرو کے دائیں طرف آپ لاکھوں زیرو بڑھا دیں، زیرو کی قدر و قیمت کیا ہوگی؟ زیرو ہی۔ زیرو کے بائیں طرف لاکھوں کروڑوں زیرو بڑھا دیجئے۔ اب ہم آپ سے یہ سوال کریں گے کہ اتنے زیرو بڑھا دینے کے بعد اس زیرو کی ویلو کیا ہے؟ آپ یہ کہیں گے ویلو زیرو ہے۔ بھائی اتنے زیادہ زیرو دائیں طرف اور بائیں طرف بڑھا دیے گئے، پھر بھی زیرو میں اضافہ نہیں ہوا، زیرو کی ویلو زیرو ہی ہے۔ اس کا جواب اس طرح دیا جا سکتا ہے کہ زیرو کی ویلو اس وقت معلوم ہوگی جب زیرو سے پہلے ایک بڑھا دیا جائے۔ زیرو سے پہلے اگر آپ نے ایک بڑھا دیا تو زیرو کی ویلو معلوم ہو جاتی، اگر ایک کے بعد ایک زیرو ہے تو وہ دس، ایک کے بعد دو زیرو ہے تو سو، الی آخری نہایا۔ جب تک آپ ایک نہیں لائیں گے تب تک ہر زیرو کی قیمت
چاہے وہ کتنی ہی تعداد میں کیوں نہ ہو، زیرو ہی رہے گی۔ انسان مجبور ہے کہ ایک کی عدد وہاں لائے۔ دوسری مثال اس طریقے سے دی جا سکتی ہے، ایک ٹرین ہے، اس میں فرض کیجئے 10 ڈبے لگے ہوئے ہیں۔ اب کوئی آدمی یہ پوچھتا ہے کہ اس ٹرین کا جو پچھلا ڈبا ہے اس کو کون کھینچ رہا ہے؟ بولے اس کے بعد والا ڈبا۔ پھر کوئی یہ سوال کرے کہ اس دوسرے والے ڈبے کو کون کھینچ رہا ہے؟ اس کے بعد والا جو ڈبا ہے، اس کے بعد والی جو بوگی ہے وہ کھینچ رہی ہے۔ اب سوال کرنے والا اس بوگی تک پہنچتا ہے، اس ڈبے تک پہنچتا ہے جو انجن سے جڑا ہوا ہے۔ وہ یہ پوچھتا ہے کہ یہ ڈبا جو انجن سے منسلک ہے اس کو کون کھینچ رہا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس کو انجن کھینچ رہا ہے۔ اب اگر انجن کو نکال لیا جائے تو ڈبوں کی حرکت آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گی، رک جائے گی۔ انجن سے پہلے جتنے ڈبے ہیں ان کی حرکت یہ موقوف ہے انجن کی حرکت کے اوپر۔ اگر انجن حرکت نہ کرے تو یہ سارے ڈبے ساکت ہو جائیں گے، غیر متحرک ہو جائیں گے، یہ حرکت نہیں کر سکتے۔ لہذا انسان مجبور ہے کہ ڈبوں کے آگے ایک انجن مانے۔ ظاہر ہے کہ ڈبا الگ ہے، انجن الگ ہے، ایک انجن کا ماننا ضروری ہے۔ ایک تیسری مثال اس طریقے سے بھی دی جا سکتی ہے کہ میں جس کرسی کے اوپر بیٹھا ہوا ہوں، اس کرسی کے اندر تین پائے ہیں۔ ظاہر ہے کہ تین پایا جس کرسی کے اندر ہو، جس کے نیچے ہو، اس کا بیلنس صحیح نہیں رہے گا۔ اس کے بیلنس کو کور کرنے کے لیے، اس کے بیلنس کو صحیح کرنے کے لیے پیچھے ایک کرسی لگانا ضروری ہے۔ اب ہم یہ پوچھیں کہ پیچھے جو کرسی لگائی گئی ہے اس کے کتنے پائے ہیں؟ بولے تین ہی پائے ہیں۔ تو اب اس تین پائے والی کرسی کے لیے پھر اگلی کرسی جو لگائی جائے گی وہ کتنے پائے کی ہے سوال کیا جائے گا، جواب یہ ملے گا وہ بھی تین پائے کی ہے۔ تو ساری کرسیاں ڈس بیلنسڈ رہیں گی۔ آدمی مجبور ہے کہ ایک کرسی ایسی مانے جس کے نیچے چار پائے لگے ہوئے ہوں، تب جا کر کے ساری کرسیاں بیلنس ہوں گی۔ ناظرین اکرام، ان تینوں مثالوں سے ایک بات واضح ہو گئی، کھل کر کے سامنے بات آ گئی کہ انسان مجبور ہے کہ وہ ایک خدا کے وجود کو تسلیم کرے۔ بغیر خدا کے وجود کو تسلیم کیے اس کائنات کا عقدہ، اس کائنات کا معمہ حل نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ ہر انسان جو پیدا ہوتا ہے، شعور کی دہلیز میں قدم رکھتا ہے، سب سے پہلا سوال اس کے سامنے یہی آتا ہے کہ وہ کہاں سے آیا ہے، اس کو کس نے پیدا کیا ہے۔ ماں باپ تو پیدائش کے ایک ذریعہ تھے، حقیقی پیدا کرنے والا کون؟ جس نے ہمارے ماں باپ کو پیدا کیا ہے۔ جا کر کے سلسلہ ایک ایسی ہستی تک ختم ہوگا جو مخلوق نہیں ہوگی، خالق ہوگی۔ انسان اللہ تبارک و تعالی کے وجود کو طوعن یا کرہن ضرور مانتا ہے، اگرچہ وہ ظاہری طور پر اللہ تبارک و تعالی کے وجود کا انکار کرے۔ ایک سوال اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں یہ بھی کیا جاتا ہے کہ ہم لوگ مانتے تو اللہ تبارک و تعالی کو ہیں، عبادت بھی اسی کی کرتے ہیں، لیکن اگر سامنے کوئی مظہر رکھ لیتے ہیں تو ہم اس مظہر کی عبادت نہیں کرتے۔ یہ مظہر تو صرف دھیان جمانے کے لیے، مقصود کوئی اور ہوتا ہے۔ یہ جو سامنے مظہر ہے، سامنے جو چیز رکھی ہوئی ہے، در حقیقت کنسنٹریشن کے لیے ہے، دھیان کے لیے ہے، دھیان جمانے کے لیے ہے۔ مقصود ہماری عبادت کا کوئی دوسرا ہے اور وہ اللہ ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ یہ عقیدہ اور یہ نظریہ اور یہ بات اس وقت صحیح ہو سکتی ہے جب کسی نے اللہ کو دیکھا ہو، تب کسی مظہر کو سامنے رکھ کر کے بات کہہ سکتا ہے۔ میں ایک مثال سے اس بات کو واضح کروں کہ کسی نے تاج محل کو دیکھا ہے، اب اگر وہ سامنے تاج محل کی شکل کی کوئی چیز بنا کر کے سامنے رکھتا ہے اور اس کے اوپر دھیان جماتا ہے تو دھیان جمانا صحیح ہے، اس لیے کہ اس نے تاج محل کو دیکھا ہوا ہے۔ لیکن ایک آدمی نے تاج محل کو دیکھا ہی نہیں ہے، اب وہ کاغذ کے اوپر پینسل سے کسی کرسی کی شکل بنا لیتا ہے یا کسی گاڑی کی شکل بنا لیتا ہے اور اس کے بعد سامنے رکھ لیتا ہے، ظاہر ہے کہ تاج محل کی یہ تصویر بنانا کرسی کی شکل میں یا گاڑی کی شکل میں صحیح نہیں ہے۔ اس نے اگر تاج محل کو دیکھا ہے، تاج محل کی تصویر کو سامنے رکھتا ہے، تب تو یہ کہا جائے گا کہ اس کا سامنے یہ مظہر رکھنا، تاج محل کی تصویر رکھنا صحیح ہے۔ لیکن اگر اس نے تاج محل کو سرے سے دیکھا ہی نہیں ہے، کاغذ کے اوپر
کرسی یا گاڑی کی شکل بنا کر کے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تاج محل ہے, ظاہر ہے کہ اس کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. ہاں, اسی طریقے سے اگر کسی نے اللہ تبارک تعالیٰ کو دیکھا ہو تو سامنے اس کی تصویر بنا کر کے آدمی اس کا دھیان کرے, لیکن اس کو جب کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے تو کوئی بھی تصویر سامنے بنا کر کے آدمی رکھے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ کا تصور کیسے ہوگا؟ یہ تو جو چیز سامنے رکھی ہوئی صرف اسی کا تصور ہوگا. اور ایک فطری دلیل یہ ہے کہ کسی ماں کا بچہ اگر باہر ملک چلا گیا ہے, پردیش میں ہے, ماں کو اس سے بڑی محبت ہے, ماں یاد کرنے کے لیے اس کو کوئی مظہر سامنے نہیں رکھتی, کوئی تصویر اس کے سامنے نہیں رکھتی, بلکہ اپنے ذہن سے اس سے رابطہ رکھتی ہے, تصور میں اپنے بیٹے کو رکھتی ہے اور دل سے اسے محبت کرتی ہے. کوئی ماں کوئی تصویر بنا کر کے اور اس تصویر کے اوپر چند مراسم اور چند چیزیں کر کے مطمئن نہیں ہو جاتی, اس کو ان چیزوں سے اطمینان نہیں ملتا, بلکہ اپنے بیٹے کے حقیقی تصور سے ایک ماں کو سکون ملتا ہے. دوسری چیز, کبھی کبھی ہوتا ہے کہ برائیوں کو ختم کرنے کے لیے خدا کو زمین پر آنا پڑتا ہے, صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ دنیا کا بھی یہ طریقہ ہے کہ کسی علاقے میں اگر کوئی گڑبڑ ہو جائے تو پرائم منسٹر یا اسی طریقے صدر وہاں نہیں پہنچتے, بلکہ وہاں فوج کو بھیجا جاتا ہے. پہلے پولیس جاتی ہے, پولیس کنٹرول نہیں کر سکتی تو پھر فوجوں کو بھیجا جاتا ہے, اور طاقت کے استعمال کے بعد اس گڑبڑ کو وہاں سے رفع کر دیا جاتا ہے, دور کر دیا جاتا ہے. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر اگر کوئی فساد برپا ہو جائے تو اپنے پیغمبروں کو بھیجتا ہے, اور یہ باتیں تمام مذاہب کے اندر موجود ہیں کہ پیغمبر اس فساد فی الارض کو ختم کرنے کے لیے آتے ہیں اور لوگوں کو صحیح راستہ بتانے کے لیے آتے ہیں. ایک اعتراض یہ بھی کیا جاتا ہے کہ یہ دنیا اتفاق سے ہو گئی ہے, اس کائنات کے پیچھے کوئی مدبر نہیں ہے, کوئی خدا نہیں ہے, خدا کو ماننے کی ضرورت نہیں ہے, اتفاق سے ہو گئی ہے. اتفاق کا رد ناظرین اس طرح کر سکتے ہیں کہ کیلے کا ایک چھلکا راستے میں پڑا ہوا ہے, ایک آدمی اس کیلے کے چھلکے کے اوپر پیر رکھتا ہے, پھسل جاتا ہے, گرتا ہے. اب آپ اس کی تصویر لے لیجئے, گرنے کا انداز دیکھ لیجئے. ایک دوسرا آدمی اسی کیلے کے چھلکے کے اوپر پیر رکھتا ہے, پھسل جاتا ہے, اس کا بھی فوٹو لے لیجئے. ایسے ہی مختلف آدمی اس کیلے کے چھلکے کے اوپر پیر رکھتے ہیں اور گر جاتے ہیں. آپ ہر ایک کی تصویر لے لیجئے, بعد میں آپ دیکھیں گے کہ ہر ایک کے گرنے کا انداز الگ الگ ہے. اتفاق میں ڈسپلن نہیں ہوتا, اتفاق میں نظم نہیں ہوتا, لیکن اس کائنات میں ہر جگہ نظم اور ڈسپلن موجود ہے. آپ دیکھیں گے کسی ناریل کے درخت سے پپئیے کا پھل آپ نہیں حاصل کر سکتے, پپئیے کا پھل حاصل کرنا ہے تو آپ پپئیے کے درخت کے پاس جائیے. کائنات کی یکسانیت بتاتی ہے کہ یہ کائنات اتفاق کا نتیجہ نہیں ہے, کسی حادثے کا نتیجہ نہیں ہے. یہ چند باتیں تھیں معرفت خداوندی کے تعلق سے. ناظرین اکرام, اگلے ایپیسوڈ کے اندر کسی دوسرے عنوان کے ساتھ انشاءاللہ پھر آپ سے ملیں گے, تب تک کے لیے ہمیں رخصت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى رسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.